الحمد للمتوحد بجلالہ المتفرد وصلاتہ دوما علی خیر الانام محمد اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ بیٹا بلند آواز سے درود پاک پڑھیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا رحمتا للعالمین۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ اما نوالہ اس وحدہ لا شریک کا کروڑہا مرتبہ شکر ہے کہ جس نے مجھے آپ کو اشرف المخلوقات انسان پیدا فرمایا۔ اشرف المخلوقات انسان پیدا فرما کر اپنے پیارے حبیب آقا نامدار مدنی تاجدار تاجدار عرب و عجم احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی امت میں سے پیدا فرمایا۔ حضرات محترم، آج کی یہ سالانہ عظیم الشان محافل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے اس خوبصورت گاؤں میں انعقاد پذیر ہے۔ سالانہ عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس میں صدارت جو ہے وہ فخر السادات حضرت صاحبزادہ پیر سید انتصار الحسن شاہ صاحب قادری سروری زیدہ شرفہ آستانہ علیہ چھالے شریف آپ فرما رہے ہیں۔ خصوصی آمد جو ہے آج کے اس عظیم الشان پروگرام میں فخر السادات حضرت پیر سید زاہد حسین شاہ صاحب ترمذی، حضرت صاحبزادہ پیر سید ابرار الحسن شاہ صاحب اور عالمی مبلغ اسلام حضرت صاحبزادہ پیر سید اسرار الحسن شاہ صاحب قادری سروری زیدہ شرفہ آپ کی ہوگی۔ آج کی اس روحانی وجدانی ایمانی سوہانی بزم میں جو زیر قیادت یہ پروگرام چل رہا ہے حضرت پیر سید ظہور حسین شاہ صاحب اور زیر نگرانی پیر طریقت حضرت صاحبزادہ پیر سید منظور حسین شاہ صاحب دامت برکاتہم القدسیہ، اور آج کی اس بابرکت محفل میں جن کا خصوصی خطاب ہے میرے مسلک کے عظیم خطیب اہل سنت فخر اہل سنت مقبول عرب و عجم حضرت علامہ مولانا محمد جعفر قریشی صاحب خطیب اعظم ملتان شریف آپ کا ہوگا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ ہماری اس پینڈال کی زینت بنیں گے۔ خصوصی نعت جو ہے وہ بلبل مدینہ بڑے معروف اور ممتاز ثناخوان جناب محمد شکیل اشرف قادری صاحب شہر سیالکوٹ سے، وہ بھی چند لمحوں کے بعد ہمارے پنڈال کی انشاءاللہ رونق ہوں گے، ہمارے اسٹیج کی زینت ہوں گے، رونق ہوں گے۔
साउंड सिस्टम जो है ये किसी तारफ़ का मोहताज नहीं है। हक प्रोडक्शन गुजरात से मेरे बड़े ही प्यारे भाई नकीब भाई बड़ी प्यारी नकाबत करते हैं, उस्मान रज़ा कादरी साहब, वो भी तशरीफ़ फरमा हैं। आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ। जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, ये दरवाज़े के सामने जो दोस्त खड़े हैं, दरवाज़े के आसपास हैं, उनसे गुजारिश है कि मेहरबानी करें पंडाल के अंदर तशरीफ़ ले आएँ, क्योंकि आज की इस बाबरकत रूहानी वजदानी सुहानी ईमानी बज़म का जो आगाज़ है वो अल्लाह के लारैब कलाम से होने लगा है। जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, तमाम अहबाब से गुजारिश है कि आप खालिसतन अल्लाह और उसके रसूल के ज़िक्र के लिए आए हैं, तो बाहर खड़े होने का या अपनी बात करने का कोई आपका मकसद ही नहीं है। आज तो हमने सिर्फ़ और सिर्फ बात करनी है तो अल्लाह के महबूब की बात करनी है। तो इसलिए जितने अहबाब बाहर तशरीफ़ फरमा हैं, मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, इंतज़ामिया के हज़रात जो गेट के पास खड़े हैं, उनसे भी गुजारिश है कि किसी को खड़ा ना होने दे, हर बंदे से कहें कि भाई अंदर तशरीफ़ ले जाओ पंडाल में। और आइए एक नारा बुलंद करते हैं। आप बुलंद आवाज़ से नारा बुलंद कीजिएगा ताकि जो बाहर हैं उनको पता चल जाए कि महफ़िल जो है वो बाकायदा शुरू हो चुकी है और तिलावत कलाम पाक से हम अपनी इस रूह परवर महफ़िल का आगाज़ करने लगे हैं। नाराए तकबीर। और मेरे भाई तुसी भी उठ के अगे आ जाओ, टेक तुसां लाई है, ये पंडाल खाली है, तुसी हुण उत्थे बवो दे, जिहड़े बाहरों आउण दे वो भी उत्थे ही बह जाण दे, क्योंकि असीं अगे तुहानूं पता है लकीर दे फकीर सारे, जिथे एक बैठे होवे उत्थे पंज नाल होर बह जांदे ने। मेहरबानी है तुहाड़ी हुजूर दी महफिल दा सदका। मेरे वास्ते ना आओ, ना कोई साडे वास्ते आया, ना कोई नकीब वास्ते, ना कोई खतीब वास्ते, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दे जिक्र वास्ते आओ, नीयत लैके आओ। इंशाअल्लाह ताला खाली झोली आओ दे, इंशाअल्लाह भरी झोली लैके वापस जाओ दे। ये साडा ईमान है, साडा अकीदा है। जिन्ना उठ के अगे आ सकदे हो, बच्चे बैठे ने उन्ना उठ, बड़े बंदे उठ के अगे आ जाओ ताकि इन्हां बच्चों भी पता लगे कि बड़े बंदे आ गए ने। ते जितने बंदे बाहर ने दोस्त अहबाब गली च फिर रहे ने, उन्हां के गुजारिश है कि बाकायदा तौर पर इस महफिल पाक का आगाज़ होने लगा है। साढ़े बड़े मारूफ और मुमताज़ कारी कुरान जनाब कारी मोहम्मद अदनान साहब तशरीफ़ फरमा ने। इंशाअल्लाह चंद लम्हे तो बाद आप अपनी तिलावत कलाम पाक फरमान दे, इंशाअल्लाह इस महफिल का बाकायदा आगाज़ करन दे। तमाम अहबाब अगे गुजारिश है कि तमाम अहबाब पंडाल च तशरीफ़ लाया वो नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, हाथ चौक के बोलो नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। दोवे हाथ चुक के डट के बोलो नाराए रिसालत। बड़े बंदे भी हाथ चुक के बोलो नाराए रिसालत। नाराए रिसालत। दोवे हाथ बुलंद करके हर बंदा बोले नाराए रिसालत, क्योंकि ये जड़ा नारा है ना, नाराए रिसालत, ये सिर्फ नारा नहीं बल्कि साढ़े सुनिया दी जान है। ये जड़ा नाम है ना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असी नारा मारने हैं, ये सिर्फ नारा नहीं है बल्कि साड़ी ये जान है। जान भी नहीं, मैं तो इंज कहना हुंदा वां कि साडा ईमान है, साडा ईमान है। और इंशाअल्लाह जान भी है, ईमान भी है और साढ़े सुनिया दी पहचान भी है। तो इनू डट के बुलंद आवाज नाल दोवे हाथ बुलंद करके जोर नाल बोलो नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत,
جتنے احباب باہر کھڑے نے ان آگے گزارش ہے کہ پنڈال دے اندر تشریف لے وہ باقاعدہ طور تے اسی اس محفل پاک دا آغاز کرن لگے ہیں تلاوت کلام پاک دوں تسی خالصتاً اللہ اور اس دے رسول دا ذکر سننے واسطے گھر چوں آئے ہو اگر باہر بیٹھے رہو دے اپنیاں گلاں کردے رہو دے تے اے رات ضائع ہو جائے دی کیونکہ میں تے تسی خوش نصیب ہاں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ساڑے بابا جی فرماندے ہوندے سن کہ مالکاں نوں نوکراں دی کمی کوئی نہیں اسی خوش نصیب ہاں کہ اسی الحمدللہ ذکر مصطفیٰ واسطے چن لے ہاں اللہ نے سانو چن لیا کہ آ جاؤ اس پنڈال چ بہ کے اس حال چ بہ کے میرے حبیب دا ذکر کرو ورنہ پتہ نہیں یہ جڑا وقت ہے ساڈا روز کرے گزردا ہے اج بھی گزر جاندا روز اے وقت کسے نہ کسے جگہ تے کچھ گفتگو کر دیاں کچھ گلاں کر دیاں اے وقت گزر جاندا ہے شاید اج بھی یہ وقت ٹی وی ویکھ دیاں یا کسے ہور کام چ دوستاں نال گپ شپ کر دیاں اے وقت گزر جاندا لیکن میں اور تسی خوش نصیب ہاں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ساڑھے تے کرم فرمایا اور کرم ایسا فرمایا کہ اللہ نے ساڑھے تے کرم فرما کے سانو خوش نصیباں چ شامل کیتا کہ آ جاؤ اج دی رات جڑی ہے دنیا داری چھڑ کے دنیا دیاں گلاں چھڑ کے دنیا دیاں محفلاں چھڑ کے اس پنڈال چ آ جاؤ آ کے میرے حبیب دا ذکر کرو کیونکہ جتھے ذکر حبیب ہوندا ہے اوتھے اللہ دی رحمتاں دا نزول ہوندا ہے جتھے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوندی ہے جتھے اللہ دے رسول دا ذکر ہوندا ہے اللہ دے پیاریاں دا ذکر ہوندا ہے اوتھے اللہ دی رحمتاں دا نزول ہوندا ہے تے میں اور تسی اج اس جگہ تے بیٹھے ہوئے ہیں اس محفل چ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جس محفل وچ اللہ دی رحمتاں دا نزول پیا ہوندا وے الحمدللہ تے ایتھے با ادب ہو کے بوو ذکر مصطفیٰ سنو قرآن مجید فرقان حمید دی تلاوت سنو ذکر مصطفیٰ سنو ناتحان کولو حضور علیہ السلام دی نات دی شکل وچ نات دی صورت وچ حضور دا ذکر سنو سبحان اللہ آکھو خوش ہو جاؤ مسکراؤ اس محفل چ بہ کے اپنے آپ نو خوش نصیب سمجھو کیونکہ اے محفلاں انسان نو روز نہیں ملدیاں اے لمحات روز انسان دی زندگی چ نہیں آمدے اے چیزاں لیکن جس وقت آج تے انسان سمجھ ہے میں اتھے محفل تے بیٹھا اتھے بیٹھا فلاں جگہ بیٹھا لیکن میں اپنی نقابت چ اکثر جملہ کہندہ ہونا وا کہ کوئی بندہ نہ آ کے پیر سید منظور شاہ صاحب نو آکھے کہ میں آیا کوئی نعت خان کوئی نقیب عام جو عوام الناس جڑی ہے انہاں واسطے بھی یہی ہے کوئی بندہ نہ آکھے کہ میں آیا شاہ جی میں حاضری لوائی میں آیا عمدہ کوئی بھی نہیں ساڈا عقیدہ کہ آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں ساڈا عقیدہ کہ اسی بلائے گئے ہیں آئے نہیں تو جدو بلائے گئے ہیں حضور علیہ السلام نے ساڑھے والا اپنی نظر رحمت فرمائی ہے اللہ نے ساڑھے تے کرم کیتا ہے تو پھر سانو با ادب ہو کے بہنا چاہیے خوش ہو کے ذکر مصطفیٰ سننا چاہیے ماشاءاللہ سبحان اللہ دی صدا جڑی ہے انہوں بلند کرنا چاہیے اس محفل دے صدقے انشاءاللہ ساڑھا ایمان ہے کہ اگر کوئی خالی آوے دا تو خالی واپس نہیں جان لگا تسی اکثر علماء کو یہ جملہ سن دیو کہ اگر کوئی بدبخت بھی حضور دے میلاد دی محفل جا جائے حضور دے ذکر دی محفل چ آ جائے وہ بدبخت نہیں رہندا بلکہ خوش بخت ہو جاندہ ہے خوش نصیب ہو جاندہ ہے تے اسی خوش نصیب الحمدللہ لو ہون تسی نعرہ بلند کرو تے قبلہ قاری صاحب کو لو تلاوت کلام پاک سماعت کرنے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت دوے ہاتھ چوکے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری سیدی مرشدی سیدی مرشدی تاجدار ختم نبوت ڈٹ کے بولو بلند آواز ڈال تاکہ باہر والوں کو پتہ لگے کہ محفل دا باقاعدہ آغاز ہو گیا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حضرات محترم آئیے لجپال آقا کریم آقا کی بارگاہ میں صحابی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
लजपाल आका दिलों को जंग लग जाता है, दिलों को जंग लग जाता है। तो लजपाल आका करीम आका या रसूलल्लाह दिलों का जंग कैसे दूर करते हैं? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, अगर दुनिया की मिसाल लोगे तो खिड़की को जंग लगा तो उसका तरीका जो है वो जंग दूर करने का इंसान जानता है। अगर दरवाजे को जंग लगा तो उसका तरीका जो है जंग दूर करने का वो इंसान जानता है कि कैसे जंग दूर किया जाता है। मगर जब दिल को जंग लगता है तो लजपाल आका करीम आका ने फरमाया कि तुम ऐ मेरे सहाबा, तुम कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत किया करो, अल्लाह इसकी बरकत से तुम्हारे दिल का जंग दूर कर देगा। कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत किया करो, कुरान को पढ़ा करो, कुरान की ज़ियारत किया करो। अल्लाह ताला कुरान की तिलावत के सदके, कुरान की तिलावत की बरकत से अल्लाह तुम्हारे जो दिल का जंग है उसको दूर करेगा। आइए तिलावत कलाम पाक समात करते हैं। ज़ीनतुल कुर्रा, नजमुल कुर्रा, उस्ताजुल हफाज, उस्ताजुल कुर्रा, बड़े खूबसूरत कारी कुरान, नौजवान कारी कुरान, कारी मोहम्मद अदनान रज़ा साहब आप तशरीफ़ लाते हैं और आयात बैयनात की तिलावत से हमारी इस रूह परवर महफ़िल का आगाज़ फरमाते हैं।